أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوصيكم الله في أولادكم لذلك ذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وَإِنْ كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْ ولابويه لكل واحد منهما السدس مما ترك ان كان له ولد فإن لم يكن له ولد ورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية. صيب دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم بالله صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الله كنام سي جو برا مهربان نهاية الرحم والله اللہ تمہاری اولاد کے بارے میں تم کو ارشاد فرماتا ہے کہ ایک لڑکے کا حصہ دو لڑکیوں کے حصے کے برابر ہے اور اگر اولاد میت صرف لڑکیاں ہی ہوں یعنی دو یا دو سے زیادہ تو کل ترکے میں ان کا دو تہائی اور اگر صرف ایک لڑکی ہو تو اس کا حصہ نصف اور میت کے ماں باپ کا یعنی دونوں میں سے ہر ایک کا ترکے میں چھٹا حصہ بشرتے کے میت کے اولاد ہو اور اگر اولاد نہ ہو اور صرف ماں باپ ہی اس کے وارث ہوں تو ایک تہائی ماں کا حصہ اور اگر میت کے بھائی بھی ہوں تو ماں کا چھٹا حصہ اور یہ تقسیم ترکہ میت کی وسیعت کے تعمیل کے بعد جو اس نے کی ہو یا قرض کے ادا ہونے کے بعد جو اس کے ذمے ہو عمل میں آئے گی تم کو معلوم نہیں کہ تمہارے باپ دادوں اور بیٹوں پوتوں میں سے فائدے کے لحاظ سے کون تم سے زیادہ قریب ہے یہی سے اللہ کے مقرر کیے ہوئے ہیں اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے اور جو مال تمہاری عورتیں چھوڑ مریں اگر ان کے اولاد نہ ہو تو اس میں نصف حصہ تمہارا اور اگر اولاد ہو تو ترکے میں تمہارا حصہ چوتھائی لیکن یہ تقسیم وسیعت کی تعمیل کے بعد جو انہوں نے کی ہو یا قرض کے ادا ہونے کے بعد جو ان کے ذمے ہو کی جائے گی اور جو مال تم مرد چھوڑ مرو اگر تمہاری اولاد نہ ہو تو تمہاری عورتوں کا اس میں چوتھا حصہ اور اگر اولاد ہو تو ان کا آٹھواں حصہ یہی سے تمہاری وسیعت کی تعمیل کے بعد جو تم نے کی ہو اور ادائے قرض کے بعد تقسیم کیے جائیں گے اور اگر ایسے مرد یا عورت کی میراث ہو جس کا نہ باپ ہو نہ بیٹا مگر اس کے بھائی یا بہن ہو تو ان میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ اور اگر ایک سے زیادہ ہوں تو سب ایک تہائی میں شریک ہوں گے یہ حصے بھی بعد ادائے وسیعت و قرض بشرتے کہ ان سے میت نے کسی کا نقصان نہ کیا ہو تقسیم کیے جائیں گے یہ اللہ کا فرمان ہے اور اللہ نہایت علم والا اور نہایت حلم والا ہے وآخر رب العالمین ابھی آپ چوتھے پارے میں سورہ نسا کی آیات گیارہ تا بارہ کی تلاوت اور ترجمہ سننے کی سعادت حاصل کر رہے تھے تلاوت فرما رہے تھے قاری اللہ بخش نقش بندی ہدیہ درود و السلام بحضور نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم <متحدث> اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم إشادي بارى تعالىه، فر تمارا كيا خياله؟ بہتر انسان وہ ہے جس نے اپنی عمارت کی بنیاد اللہ کے خوف اور اس کی رضا کی طلب پر رکھی ہو یا وہ جس نے اپنی عمارت ایک وادی کی کھوکھلی بے سبات کھگ گھر پر اٹھائی اور وہ اسے لے کر سیدھی جہنم کی آگ میں گری ایسے ظالم بد نجت لوگوں کو اللہ سیدھی راہ نہیں دکھاتا ہم دو سنائے رب جلیل Don't, Don't be, be. جگہ نام <متصفح> ہر جگہ فیض ہے تیرا ہر جگہ فیض ہے राम कानी है त सुमगल राम कानी हैर व सुमगल

خالق ہے تو ہی مالک ہے تو ہی خالق کچھ ہے تمام ہے تیرا جو بھی کچھ ہے تمام ہے لب خالد کی جاگ اٹھی قسمت لب خالد کی جاگ اٹھی قسمت تذکرہ صبح ہو شام ہے تیرا تذکرہ صبح ہو شام ہے حضرانۂ حمد پیش کر رہے تھے محمد نذیر سیالوی کلام تھا خالد محمود کا آئیے تقریر کے سلسلے درس حدیث میں پروفیسر ڈاکٹر محمد اکرم الازہری کی گفتگو سنتے ہیں الحمد للہ سید سیدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فقال فأن رفاع رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم التجار يحشرون يوم القيامة فجارا إلا من اتقى وبر وصدق صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سامعین کرام آج کے حدیث میں ہم بدیانت تاجروں کا انجام کے بارے میں گفتگو کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت رفاع روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تاجر لوگ قیامت کے دن بدکار کی حیثیت سے اٹھائے جائیں گے ماں سوائے ان تاجروں کے جنہوں نے اپنی تجارت میں تقوی اختیار کیا سچائی کے ساتھ معاملہ کیا اور نیکی کا راستہ اختیار کیا سامعین کرام اس حدیث میں قیامت میں ہم سب کو اٹھایا جانا ہے اور اس حدیث میں بطور خاص تاجروں کا ذکر کیا گیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک تو اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن انسان جس حیثیت سے دنیا میں وقت گزارے گا اسی اعتبار سے اتارا جائے گا اس حدیث میں تاجروں کے متعلق کلام کیا گیا ہے کہ برود قیامت تاجر لوگوں کو قیامت میں بدکار کی حیثیت سے اٹھایا جائے گا ماں سوائے ان تاجروں کے جنہوں نے اپنی تجارت میں تقوی اختیار کیا یعنی جب انہوں نے تجارت کے معاملات کیے تو اللہ کا خوف ان کے پاس دامن گیر رہا جب وہ لین دین کے معاملات کیے تو ان کے پیش نظر یہ رہا کہ ہم نے اللہ کے سامنے جواب دہ ہونا ہے اگر ہم کسی کو مال تولتے ہوئے کم دیں گے یا کسی سے لیتے ہوئے زائد لیں گے تو یقیناً اس کے بارے میں اللہ ہم سے پوچھے گا تقوا بنیادی طور پہ کہتے ہیں اللہ سبارک و تعالیٰ کے خوف کو اور تقوا ایک بنیادی صفت ہے کہ جب انسان کی شخصیت پہ انسان کی پرسنیلٹی پہ یہ تاری ہو جائے تو پھر وہ برے کاموں سے بچ جاتا ہے برے عمل سے بچ جاتا ہے بری باتوں سے بچ جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جو تاجر لوگ ہیں ان کے بارے میں بیان فرمایا کہ جو تاجر تقوی اختیار کریں گے وہ بدکاروں میں شامل نہیں ہوں گے دوسری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجارت کے معاملات کرتے ہوئے جن کے پیش نظر یہ رہا کہ وہ نیکی کر رہے ہیں تو ایسے لوگ بھی بدکاروں میں شمار نہیں ہوں گے کیونکہ دین اسلام کی تعلیمات کے اندر ہم جو بھی دنیا کے معاملات کرتے ہیں وہ تمام کے تمام عبادت بن جاتے ہیں محض یہ نہیں ہے کہ ہم نماز ادا کریں نوافل پڑھیں صدقہ و خیرات کریں روزے رکھیں وہی عبادت ہے نہیں بحیثیت مسلمان اس کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ تمام کے تمام اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دین اسلام کی تعلیمات کے مطابق ہوں گے تو وہ معاملات نیکی بن جائیں گے اب ایک تاجر تجارت کرتا ہے وہ اپنی ذات کے لیے کرتا ہے اپنی زندگی کو بہتر گزارنے کے لیے کرتا ہے لیکن اگر اس کے پیش نظر یہ ہو کہ میں یہ جو تجارت کر رہا ہوں اس میں مخلوق خدا کو نہ کسی کو نقصان پہنچاؤں نہ کسی سے نقصان اٹھاؤں اور ہر ایک کے ساتھ خیر کا معاملہ کروں تو یقیناً وہ نیکی کا مستحق ہے اسی طرح تیسری بات جو اس حدیث میں بیان فرمائی و صدقہ جس نے سچ کو اختیار کیا عام طور پہ تجارتی معاملات کے اندر انسان سچائی کو چھوڑ دیتے ہیں مال میں بھی سچائی کو چھوڑ دیتے ہیں بعض اوقات کلام کے اندر بھی چھوڑ دیتے ہیں تو جب کوئی تاجر سچائی کو اختیار کرتا ہے تو ایسا تاجر بدکاروں میں شمار نہیں کیا جائے گا بلکہ ان کو نیکوں کاروں میں شمار کیا جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور موقع پر ارشاد فرمایا کہ جو سچے تاجر ہیں ان کو صدیقین کے ساتھ شمار کیا جائے گا اس حدیث میں ہمیں یہی بتایا گیا ہے کہ جب ہم تجارت کے اڈے پر ہوں اپنے کاروبار کے معاملات میں ہوں تو اس وقت ہم اپنے آپ کو برائی سے بچائیں کسی کے ساتھ معاملات میں لین دین کرنے میں بد دیانتی سے اجتناب کریں اور سچائی کو اختیار کریں اگر ہم ان تین چیزوں کا خیال کریں گے یعنی تقوی اختیار کریں گے نیکی کو ملحوظ رکھیں گے اور سچائی کو اختیار کریں گے تو یقیناً ہمارا شمار یا اس تاجر کا شمار بدکاروں میں نہیں ہوگا بلکہ اس کا شمار نیکوں کاروں میں ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بد تاجروں کے انجام سے ڈرایا ہے اور ہمیں ڈرنا چاہیے تقوی اختیار کرنا چاہیے معاملات کرتے ہوئے نیکی کے راستے کو اختیار کرنا چاہیے اور سچائی کے ساتھ سارے معاملات کو دیکھنا چاہیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین تقریر کے سلسلے درس حدیث میں گفتگو کر رہے تھے پروفیسر ڈاکٹر محمد اکرم الازہری شفیع معظم نبی مکرم رحمۃ عالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم کسی ایسے شخص کو دیکھو کہ جس کے پاس مال اور خوبصورتی تم سے زیادہ ہے تو تم ایسے شخص کو بھی دیکھو جس کے پاس یہ چیزیں تم سے کم ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ علیہ وسلم عظمتوں کا نشان محمد ہے رحمتوں کا جہاں محمد ہے عظمتوں کا آل نشان آل محمد آل ہے ختم رحمتوں کا جہاں محمد ہے ہر عمل رحمتوں کا جہاں محمد ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سماعت فرما رہے تھے منیبا شیخ کی آواز میں کلام تھا شوکت عابد کا آئیے اعلیٰ اخلاقی اقدار کے سلسلے روشنی میں شجاء الدین شیخ کی گفتگو سنتے ہیں نحمده و نسلی علی رسوله الكریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان العہد کان مسئولا صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم رب شرح لی صدری و یسر لی امری و حلو لقدتا من لسانی یفقہ قولی و جعلی وزیرا من اہلی آمین یا رب العالمین سامین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العالمین جو بنیادی اوصاف صاف بندہ مومن میں دیکھنا چاہتا ہے ان میں ایک عیفائے آہد کا وصف بھی شامل ہے یعنی اپنے وعدے کو پورا کرنا ہمارے جملہ معروف ہیں وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے ہم بڑے آرام سے وعدے کرتے بھی ہیں اور توڑتے بھی ہیں استغفراللہ اللہ ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے آئیے اللہ تعالیٰ کی کتاب اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے معلوم کریں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اور نبی اکرم علیہ السلام کے ہاں وعدے کو پورا کرنے کی اہمیت کس قدر ہے قرآن حکیم میں سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر چونتیس میں اللہ و تعالیٰ نے اشارت فرمایا و الْعَهْدَ نے مَسْئُولَ بے شک عہد یعنی وعدے کے بارے میں سوال کیا جائے گا ہم لا کہتے رہے ہیں وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے اللہ تعالیٰ کا کلام فرما رہا ہے کہ وعدے کے بارے میں سوال کیا جائے گا قرآن حکیم سورة البقرہ کی آیت نمبر 177 ہے جہاں اللہ تعالیٰ نے نیکی کے جامع تصور کا ذکر فرمایا اور ایک بندہ مومن جو کہ واقعتا نیک ہوگا اللہ کی نگاہوں میں اس کی صفات کو بیان کرتے ہوئے اور نیکی کے مظاہر کا ذکر کرتے ہوئے یہ بات بھی ارشاد فرمائی ہے کہ موفون نبی عہدہم وہ اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں اللہ کے ہاں نیک بندے کون ہیں جو اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں سورہ مؤمنون کا مطالعہ کریں اٹھاروے پارے کی پہلی صورت ہے اس کی ابتدائی گیارہ آیات میں جنت الفردوس پانے والوں کی صفات کو اللہ سبحانہ وتعالی نے ذکر فرمایا وہ جنتی کون ہیں جو جنت الفردوس پائیں گے ان کی صفات کو بیان کرتے ہوئے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ وہ اپنے وعدوں اور اپنی امانتوں کا لحاظ رکھتے ہیں اپنے اپنے وعدوں کی پاسداری کرتے ہیں اور وعدوں کو پورا کرتے ہیں اور اپنی امانتوں کی پاسداری کرتے خیانت نہیں کرتے تو قرآن کی مختلف پیرایوں میں وعدے کی اہمیت کو بیان فرماتا ہے اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بھی ارشاد فرمایا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ شاید ہی کبھی ایسا ہوا ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ عطا فرمایا ہو اور یہ بات ارشاد نہ فرمائی ہو یہ بات آتی ہے مسند احمد کی روایت میں بھی کہ لا ملا امانت اللہ دین ع کوئی ایمان نہیں جو امانت کی پاسداری نہ کرے اور اس کا کوئی دین نہیں جو وعدے کو پورا نہ کرے اللہ اکبر وعدہ نہیں تو دین نہیں ہم کیا کہیں ہم کہتے ہیں معاشروں میں سنتے ہیں وعدے ہی کیا جو وفا ہو جائے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رہے کہ وعدہ نہیں تو دین نہیں سبحان اللہ جو وعدے کی پاس داری نہیں کرتا اس کا کوئی دین نہیں اللہ اکبر اسی طرح ہمارا آپ جانتے ہیں منافقین کی صفات کو اور ان کے کرتوتوں کو بیان کرتے ہوئے جو باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی اور بتائی ہیں ان میں یہ بات بھی شامل ہے مسلم شریف کی روایت کہ منافق کی تین علامات ہیں جب بات کرے گا جھوٹ بولے گا جب وعدہ کرے گا خلاف ورزی کرے گا جب امانت رکھوائی جائے گی خیانت کرے گا یہ منافقانہ طرز عمل اور صفت ہے ہاں کبھی خطا ہو جائے تو بندہ اللہ سے بھی معافی مانگے بندے سے بھی معافی مانگ لے مگر نہیں جب وعدہ کرے گا وعدہ توڑے گا جھوٹے وعدے کرنا اور وعدوں کو توڑتے رہنا وعدوں کی خلاف ورزی کرنا یہ تو منافقین کا طرز عمل ہے اب ذرا سوچئے کہاں اللہ تعالیٰ کی کتاب بتا رہی ہے کہ وعدے کے بارے میں سوال ہوگا کہاں اللہ کے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماریں وعدہ نہیں تو دین نہیں اور کہاں ہم وعدوں کو بڑا حل لیتے ہیں استغفر اللہ یاد رہے وعدے بندوں سے بھی ہم کرتے ہیں یعنی کچھ معاہدات کیے جاتے ہیں کرائے کے حوالے سے کاروبار کے حوالے سے نوکری کے حوالے سے اداروں کے درمیان معاہدات ہوتے ہیں ان کی بھی پاسداری ضروری ہے اور بعض معاہدے ایسے جن کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے جو حقوق و سے متعلق ہیں ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرنا ان کے بارے میں بھی سوال ہوگا کبھی کبھی وعدہ ہم اپنے آپ سے بھی کرتے ہیں ایک بات سمجھ میں آگئی ہاں یہ نیکی کا کام مجھے کرنا ہے دعا بھی کرتے ہیں ایک بات سمجھ میں آگئی یہ گناہ کی بات اس سے مجھے بچنا ہے اللہ سے ہم دعا بھی کرتے ہیں امام صاحب دعا کراتے ہیں ہم آمین آمین بھی کہتے ہیں وعدہ

اور سب سے بڑا وعدہ تو ہمارا اللہ تعالیٰ سے ہے اور کلمہ پڑھ کر ہم نے کیا اعلان کر دیا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اب پوری زندگی اس کی عبادت کرنی ہے کیسے جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے اللہ تعالیٰ ان تمام وعدوں کی پاسداری کی توفیق ہمیں عطا فرمائے اور خلاف ورزی جو وعدوں کی ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین وہ آخر الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اعلیٰ اخلاقی اقدار کے سلسلے روشنی میں گفتگو کر رہے تھے شجاہ الدین شیخ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جو شخص اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ مو سے ہمیشہ اچھی بات نکالے ورنہ خاموش رہے بلغل

To her. بلغ بكم بكماله كشف الدوجا بجماله حسنا جميل

माने हि कशपदो भी जाही ह सुन जोले chef لات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اسماعت فرما رہے تھے منیبا شیخ کی آواز میں کلام تھا شوکت عابد کا آپ نے پوچھا ہے سامین آپ کے دینی اور سماجی مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کر رہے ہیں مولانا سلیم اللہ عبد الباقی خان بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد یہ سوال رحیم یار خان سے جناب عبداللہ صاحب نے پوچھا ہے کہتے ہیں ہمارے علاقے میں گیس کا پریشر کم ہے اس لیے کچھ لوگوں نے گیس کھینچ کر پریشر بڑھانے اور تیز کرنے والی کمپریسر مشین لگائی ہوئی ہے یہ کمپریسر مشین لگا کر گیس پریشر بڑھانے کا شرعی حکم واضح کرے اس کا جواب یہ ہے جناب عبداللہ صاحب گیس کی قلت کی صورت میں زیادہ گیس کھینچنے کے لیے گھر میں گیس پمپ یا کمپریسر مشین وغیرہ لگانا شرعن جائز بھی نہیں ہے اور یہ بات اخلاقی طور پر مناسب بھی نہیں ہے اس لیے کہ اس سے دوسرے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے اور انہیں ضرر لاحق ہوتا ہے کیونکہ اس سے آس پاس اور پڑوس کے لوگوں کو گیس کی سپلائی متاثر ہوگی اور وہ اس معمولی گیس سے بھی محروم ہو جائیں گے جو تھوڑا بہت انہیں گروہ میں حاصل ہو رہا تھا اب جو چیز عام لوگوں کی تکلیف کا ذریعہ بنے اسلام کبھی بھی اسے جائز نہیں قرار دیتا اور اس سے ایسے کام کی حوصلہ افزائی بھی نہیں کرتا اس معاملے میں عام لوگ تو متاثر ہوتے ہی ہیں لیکن آپ کا پڑوسی جو ہے وہ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے جو کہ آپ کے حسن سلوک اور اچھے برتاؤ کا سب سے زیادہ حقدار تھا اس طرح آپ پڑوسی کو تکلیف پہنچانے اور اسے تنگ کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں جس سے شریعت نے بہت سختی سے منع کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا غرا ولا غرار یہ شریعت اسلامی کا ایک بہت عظیم قائدہ اور رسول ہے کہ کوئی کسی کو نقصان نہ پہنچائے نہ کوئی کسی سے نقصان اٹھائے یہ نقصان پہنچانا ابتدائی طور پر اور نادانستہ بھی غلط ہے اور جانتے بوجھتے یا کسی کے نقصان پہنچانے کے انتقام لینے کی صورت میں بھی کسی کو نقصان پہنچانا یہ مناسب نہیں ہے ایک اور صحیح حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من وار را وار اللہ بھی ومن شاق شق اللہ علیہ جو کوئی بھی شخص کسی کو نقصان پہنچانے میں لگا ہوگا اللہ تعالیٰ اسے بھی نقصان سے دوچار کرے گا اور جو شخص کسی کو مشقت یا تکلیف میں ڈالے گا تو اللہ تعالیٰ اسے بھی مشقت میں مبتلا کرے گا کچھ لوگ اس حوالے سے ایک غلط فہمی کا شکار ہے کہ ہم نے کمپریسر مشین اگر لگائی ہے یا کوئی اور پریشر کھینچنے والی مشین ہے جب ہم اس کے ذریعے گیس زیادہ صرف کرتے ہیں تو وہ اس گیس کا جو صرف کرنا یا اس کا کنزوم کرنا وہ ہمارے میٹرز سے یونٹس کی شکل میں ظاہر ہوتا ہے اور جتنے یونٹس ہم خرچ کرتے ہیں اسی حساب سے ہمارا بل آتا ہے جو ہم ادا کرتے ہیں تو یہ غلط یا ناجائز کیسے ہو گیا میرے بھائی یہ غلط اس لیے ہے کہ ایک تو اس میں دوسروں کی حق تلفی ہے دوسری بات یہ کسی دوسرے انسان کو ایزا اور نقصان پہنچانے کا ذریعہ ہے تیسری بات یہ اجتماعی املاک اور مفادات پر اپنی اجارہ داری قائم کرنے کی بھی ایک بدترین صورت ہے ایک اور بات بھی ذہن میں بٹھا لے کہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہاں ایک آئین قانون اور نظام ہے اور جو صورت حال اس سوال میں مذکور ہے کمپریسر مشین سے گیس کھینچنا یا پریشر بڑھانا وہ ہمارے قانون کے مطابق قانوناً جرم شمار ہوتا ہے اور اس کے جرم ہونے کی واضح دلیل یہ ہے کہ نمبر ایک محکمہ گیس نے کمپریسر کے استعمال کو قانوناً جرم قرار دیا ہوا ہے اور ایسا کرنے والے کا گیس کنکشن وہ لوگ منقطع کرتے ہیں دوسری بات ایسے لوگوں پر بھاری جرمانے عائد کیے جاتے ہیں تیسری بات اس طرح ان لوگوں کے خلاف مقدمات کا بھی اندراج ہوتا ہے چوتھی بات یہ اس معاہدے کی بھی خلاف ورزی ہے جو محکمہ گیس اور صارف کے درمیان گیس کنکشن کے یا میٹر کے حصول کے وقت طے پاتا ہے یہاں پر ایک اور بات بھی واضح کر دوں کہ آپ ہر چیز میں صرف جائز اور ناجائز کی جو شرعی یا فقہی تقسیم ہے اس کے پیچھے نہ پڑے ان معاملات میں اخلاقی اقدار اور انسانی مروت اور ظرف کے تقاضوں اور پہلوؤں کو بھی دیکھے کہ کی کیا کسی بھی مسلمان کو اتنا خودغرض ہونا چاہیے کہ وہ دوسروں کو مشقت اور تکلیف میں ڈال کر اور ان کی بنیادی ضروریات زندگی سے محروم کر کے خود عیش و عشرت اور پرتعیش زندگی گزارنے کی خواہش کریں اسلام تو پیار محبت ہمدردی اور ایثار و مساوات کا درس دیتا ہے قرآن کریم میں ارشاد خداوندی ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ انفسہم كَانَ بِهِمْ کا <خَصَاصًا> یعنی اللہ کے یہ نیک بندے اپنی ذاتی انتہائی ضروری چیزوں کو بھی نظر انداز کر کے دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہیں اور ان کی ضروریات کو مقدم سمجھتے ہیں گیس یہ ایک قدرتی ایندھن ہے اور اس کا بہاؤ بھی قدرتی طور پر ہی ہوتا ہے جسے پائپ لائن کے ذریعے تمام صارفین تک پہنچائی جاتی ہے اگر تمام صارفین اپنی اور دوسروں کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر اسے استعمال کریں تو شاید کسی کو بھی گیس کی قلت کا سامنا نہ ہو اور کمپریسر کی نوبت ہی نہ آئے لیکن معاملہ اس وقت خراب ہونا شروع ہوتا ہے جب لوگ خود غرض بن جاتے ہیں آپ یہ سوچیں کہ اگر آپ دوسروں سے زیادہ گیس پریشر کے حقدار ہوتے تو محکمہ گیس یہ آپشن نہ رکھتا کہ زیادہ چارجز لے کر اسی لائن سے آپ کو دوسروں سے مخصوص کوئی بڑا پائپ یا کوئی بڑا کنکشن دیتا لیکن بظاہر کوئی ایسا سلسلہ ہے نہیں ہاں البتہ کمرشل اور گریلو صارفین کی جو تقسیم ہے وہ ایک الگ معاملہ ہے یہاں میں اس بات کی طرف بھی توجہ دلاتا چلوں کہ حکومتوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ گیس بجلی پانی اور دیگر انسانی ضروریات کی فراہمی کو قانون آئین عدل و انصاف اور مفاد عامہ کے اصولوں کو مد نظر رکھ کر یقینی بنائیں حکومتوں کے قوانین ظلم و جبر اور لوگوں کی حق تلفی پر مبنی نہ ہو ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے کہ ان قدرتی وسائل اور اجتماعی حقوق میں چند طبقات کو تو مراتیں اور خصوصی سہولتیں دی جائے اور باقی عوام ظلم ناانصافی اور جانبداری کی چکی میں پستی رہے اور پھر رد عمل اور عارضی حل کی تلاش میں عوام اس طرح کی قانون شکنی کا ارتکاب کرے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو ان کی بنیادی ضروریات مہیا کرے مثلا پانی بجلی گیس وغیرہ سردی کے موسم میں جب گیس کی ضرورت بڑھ جاتی ہے تو عوام کے درمیان منصفانہ طریقے سے گیس تقسیم کر کے عوام کو ان کا بنیادی حق فراہم کرنے کی بجائے متعلقہ محکموں اور اداروں کی ناقص کارکردگی اور کمزور پالیسیوں کی وجہ سے عوام کو گیس کی سپلائی متاثر ہوتی ہے اور پھر لوگ گیس چوری بجلی چوری اور پانی چوری جیسے غیر قانونی اور غیر اخلاقی راستوں پر چل پڑتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار ہمارے قومی اور اجتماعی املاک دولت اور وسائل کی حفاظت فرمائے ان میں برکت پیدا فرمائے اور ہمارے اندر عدل و انصاف ہمدردی و مساوات اور ایسار و قربانی جیسے اعلیٰ اخلاقی اقدار کو فروغ دے اور تمام تر اخلاقی بیماریوں سے اور کمزوریوں سے ہمیں محفوظ رکھے اور وطن عزیز پاکستان کو اللہ تعالیٰ ترقی اور استحکام عطا کرے والسلام آپ, نے پوچھا ہے، آپ کے دینی اور سماجی مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں پیش کر رہے تھے مولانا سلیم اللہ عبد الباقی خان سامین اگر آپ بھی اس سلسلے میں کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو خط لکھنے کے لیے ہمارا پتہ نوٹ فرما لیجئے انچارج پروگرام ایا الفلاح پوسٹ باکس نمبر بیس سو دس یعنی دو صفر ایک صفر ریڈیو پاکستان اسلام آباد درود اس پر ہے جس کی ذات فخر نو انسانی ہے جس کی شان میں رت بول سا آتے محمد مصطفى صلّى على مهب رباني أزل كي صبح فاني أبد كي شمّ إيماني و شمس الدُّهر بدردو جان تین ہے وہی مولا اے کل ختم الرسل میزان محشر ہے وہی مولا اے کل ختم الرسل میزان میشل ہے تن انسان میں جب آپ کا وقت آیا ذہنوں کا زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شور آیا نکل کر آدمی ظلمت سے سوے کو ہے تور تمدن آیا تحریب امن آیا کرا حضور آئے تو عالم پر بہارائی نکھارا हुज़ूर आ त نکھارا पल حضور آئے تو بدلی بے نواؤں کی بھی تقدیریں حضور آئے تو ٹوٹی جبر و استیلا کی سنج نظر آنے لگی نیم ربانی کی تصویر حضور آئے تو چمکی فکر انسانی کی تنویر فقیروں کو جہاں قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں سورہ آراف کی آیات ایک سو باون تا ایک سو چون کے مضامین کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر اکرام الحق نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وزله في الحياه الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وامنوا ان ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب اخذ الالواح وفي نسختها هدى ورحمه للذين هم لربهم يرهبون صدق الله العظيم سامعین محترم آپ نے سوره اعراف کی آیات 151 تا 156 کی تلاوت سماعت فرمائی اب ان کا ترجمہ سماعت فرمائیے بے شک وہ لوگ جنہوں نے بچھڑا بنا لیا انہیں اپنے رب کی طرف سے غضب اور دنیا کی زندگی میں ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا اور جو جھوٹ وہ گھڑتے تھے ہم انہیں اسی طرح بدلہ دیتے ہیں اور جو لوگ جھوٹ گھڑتے ہیں ہم انہیں اسی طرح بدلا دیتے ہیں اور وہ لوگ جنہوں نے برے کام کیے پھر اس کے بعد توبہ کر لی اور ایمان لے آئے تو بے شک آپ کا رب اس کے بعد یقیناً بخشنے والا اور مہربان ہے اور جب موسا علیہ السلام کا غصہ تھم گیا تو انہوں نے وہ تختیاں تھام لیں اور ان میں جو کچھ لکھا ہوا تھا اس میں ہدایت اور رحمت تھی ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں العجل کا معنی ہے بچھڑا سینا لہم عن قریب انہیں پا لے گا نجزی ہم بدلہ دیں گے المفترین گھڑنے والے السیئات برائیاں سکتا وہ خاموش ہوا الواح تختیاں نسختہ اس کی تحریر یا وہ ڈرتے ہیں بچھڑے کی پوجا میں ایک تو شرکی برائی تھی اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا ارتقاب کرنے والوں کو اپنے غضب کی خبر سنائی اور یہ بھی بتایا کہ وہ دنیا کی زندگی میں ہی ذلیل ہوں گے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دین پر عمل کرنے اور نہ کرنے کے اثرات صرف آخرت میں ہی مرتب نہیں ہوں گے بلکہ بعض اوقات اس کے اثرات دنیا میں بھی مرتب ہوتے ہیں اچھے کاموں کے اچھے اثرات اور برے کاموں کے تکلیف دینے والے اثرات سورہ نوح میں منقول ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو استغفار کرنے کا مشورہ دیا تو اس کا فائدہ بھی بتایا کہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسمان کے دروازے کھول دے گا تمہیں اولادیں عطا کرے گا اور تمہیں باغات کا مالک بنا دے گا اور تمہارے لیے پانی کی نہریں بہا دے گا اس آیت میں بتلایا کہ بچھڑا بنانے اور اس کی پوجا کرنے والوں کو دنیا میں ہی ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا یہ ان کے شرک کی وجہ سے تو تھا ہی دوسری وجہ یہ بھی بتلائی کہ انہوں نے بچھڑا خود بنا کر اسے دینی حیثیت دی تھی اور دین میں خود چیزیں بنانا اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بدعت کو گمراہی فرمایا ہے دوسری آیت میں یہ بتلایا گیا ہے کہ غلطی کرنے والے کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے رجوع کرنے کا موقع دیتے ہیں اگر کوئی شخص غلطی کرنے کے بعد توبہ کر لیتا ہے اپنے کیے سے رجوع کرتا ہے اور حقیقتاً ایمان لاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں کے بعد بھی اسے معاف کر دیتے ہیں اور اپنی رحمت سے نواز دیتے ہیں البتہ توبہ خود بخود نہیں ہو جاتی انسان کو اپنے غلط کام کو دل سے غلط سمجھنا پڑتا ہے اس سے رجوع کرنا پڑتا ہے دوبارہ کام نہ کرنے کا عزم کرنا پڑتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کر آئندہ اس کی ہدایات پر یقین کرنے کا عہد کرنا پڑتا ہے انسان جب اپنی بساط کے مطابق اس طرح اپنی اصلاح کر لیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق اس کی مغفرت فرماتے ہیں اور اپنی رحمت کا خوب مظاہرہ فرماتے ہیں یہ باتیں سچی اور حقیقی توبہ کے اہم اور بنیادی عناصر ہیں یہاں ایمان کا ذکر بھی کر کے بتلا دیا کہ شرک اس قدر بڑا جرم ہے کہ اس سے ایمان انسان کا سلب ہو جاتا ہے اس لیے توبہ کے ساتھ ایمان کی بھی تجدید کرنی پڑتی ہے تیسری آیت میں فرمایا کہ ان تختیوں کی تحریر میں بڑی ہدایت اور عین رحمت لکھی ہوئی تھی ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں ہدایت کا یہ ربانی اصول ہے کہ جو صاف دل سے ہدایت کو تلاش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہدایت دے دیتے ہیں اور جو کہ ہدایت کا طالب ہی نہ ہو اپنے آپ کو کامل سمجھتا ہو تکبر کرے اور مطلق آزادی کے ساتھ جو دل میں آئے وہی کرنے کا عادی ہو اسے ہدایت نہیں ملتی سورہ بکرا کے شروع میں ہے کہ یہ کتاب ایسی ہے جس میں کوئی شک نہیں یہ ان کے لیے ہدایت ہے جو تقویٰ رکھتے ہیں یہاں تقوا سے مراد پارسائی نہیں بلکہ دل کا صاف ہونا اور ہدایت کی واقعی طلب ہونا ہے سورہ نعام کی آیت نمبر ایک سو پچیس میں ہے کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ ہدایت دینے کا فیصلہ فرماتے ہیں اس کا سینہ ایمان کے لیے کھول دیتے ہیں اور جسے گمراہ کرنا چاہتے ہیں اس کے سینے میں تنگی پیدا کر دیتے ہیں اور اسے یوں لگتا ہے جیسے زور لگا کر آسمان پر چڑھنا پڑ رہا ہو مگر اس سے یہ نہ سمجھا جائے کہ اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ خود ہی کر لیتے ہیں بلکہ انسان کے مزاج کا اس میں خاصا دخل ہوتا ہے سورہ انعام والی آیت اسی بات پر مکمل ہو رہی ہے کہ جو لوگ ایمان نہیں لاتے اللہ تعالیٰ ان پر اسی طرح گندگی ڈال دیتے ہیں شاید یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کو سورہ فاتحہ میں ہدایت طلب کرنے کا طریقہ سکھایا اور سورہ فاتحہ کو ہر نماز کی ہر رکعت میں لازم قرار دے دیا تاکہ ہدایت کی طلب میں کبھی انقطاع نہ آئے یہی اصل طریقہ ہے اور اسی طرح ہمیں ہدایت طلب کرتے رہنا چاہیے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں سورہ آراف کی آیات ایک سو باون تا ایک سو چون کے مضامین کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے ڈاکٹر اکرام الحقان जलवाफ गुह मद जलवानु मोह मद ख़ुद न गुद आई न

सुब है अज़ल बे उन के शाम अब के सुब है अज़ल बे उन के शाह شمس दो محمد بدر बदरु محمد شمس दो محمد بدر बदरु محمد خود اکس آئین آگر خود آئین آم محمد جلوہ فگن محمد جلوہ نوم نات رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سماعت فرما رہے تھے قاری وحید ظفر قاسمی کی آواز میں اللہم صلی علی محمد وعلا آله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود و سلام پیش کیا گیا آئیے پروگرام کے ان اختتامی لمحات میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ پھیلائیں اللہ میں آپ سے صحت و تندرستی ایمان کے ساتھ اور ایمان حسن اخلاق کے ساتھ مانگتا ہوں اے اللہ میں آپ سے ایسی کامیابی طلب کرتا ہوں جس کے بعد فلاح و نجات ہو اور اے اللہ میں آپ سے آپ کی رحمت اور عافیت کا اور مغفرت کا اور رضا مندی کا سوال کرتا ہوں اے ارحم الراحمین ہم سب کو دنیا اور آخرت کی کامیابی نصیب فرما اور ہمیں کامیابی والی زندگی نصیب فرما اے احکم الحاکمین ہمیں دین اسلام پر عمل کر کے کامیابی اور کامرانی حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرما اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا کامل متبع اور اطاعت کرنے والا بنا اے اللہ کامیابی کے سارے خزانے تیرے ہاتھ میں ہیں ہم سب کو ناکامی سے محفوظ فرما اور ہر قسم کی کامیابی نصیب فرما آمین یا ارحم الراحمین